अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम एवरीबॉडी। बड़े दिनों के बाद। अच्छा, हम लोग ना लास्ट टाइम ये 87 88 आयत में से कुछ कुछ किया था, कुछ नहीं। तो मैंने कहा बजाय इसके कि वो आगे से करूँ, थोड़ा सा पीछे से कर लेते हैं, जहाँ पे रूहुल रूहुल कुदस की बात हो रही थी ना। ठीक है, तो थोड़ा सा कुछ बातें आप लोग को अभी लगेंगी रिपीट हो रही है, लेकिन वो रिकॉल ही हो जाएंगी। अच्छी बात है ना। ठीक है। अच्छा, ये जो है, ये है तफहीमुल कुरान। ठीक है। आयत नंबर 87 एंड 88। तर्जुमा। हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, उसके बाद पै दर पै रसूल भेजे, आखिरकार ईसा इब्ने मरियम को रोशन निशानियां देकर भेजा और रूह पाक से उसकी मदद की। फिर ये तुम्हारा क्या ढंग है कि जब भी कोई रसूल तुम्हारी ख्वाहिशात नफ्स के खिलाफ कोई चीज लेकर तुम्हारे पास आया, तो तुमने उसके मुकाबले में सरकशी ही की, किसी को झुटलाया और किसी को कत्ल कर डाला। वो कहते हैं हमारे दिल महफूज है। नहीं, असल बात यह है कि उनके कुफ्र की वजह से उन पर अल्लाह की फिटकार पड़ी है, इसलिए वो कम ही ईमान लाते हैं। फ़क़लीलन मा युमिनून, यहाँ तक ठीक है। फिर 93 जो है कि रूह पाक से उसकी मदद की, इसकी डिटेल्स हैं कि रूह पाक से मुराद इल्म वही भी है, और जिब्रील अलैहिस्सलाम भी जो वही का इल्म रखते थे, और खुद हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की अपनी पाकीज़ा रूह भी। ठीक है, रूह पाक से मुराद इल्म वही भी है, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी जो वही का इल्म रखते थे, और खुद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अपनी पाकीज़ा रूह, जिसको अल्लाह ने कुदसी सिफात बनाया था। रोशन निशानियों से मुराद वो खुली खुली अलामात हैं जिन्हें देखकर हर सदाकत पसंद तालिब हक इंसान ये जान सकता था कि मसीह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं। जी, यहाँ पे कोई बात करनी। फिर अगला हाशिया है कि वो कहते हैं कि हमारे दिल महफूज है, यानी हम अपने अकीदा व ख्याल में इतने पुख्ता हैं कि तुम ख्वाह कुछ कहो, हमारे दिलों पर तुम्हारी बात का असर ना होगा। ये वही बात है जो तमाम ऐसे हठधर्म लोग कहा करते हैं, जिनके दिलो दिमाग पर जाहिलाना तासुब का तसल्लुत होता है। वो उसे अकीदे की मजबूती का नाम देकर एक खूबी शुमार करते हैं, हालांकि इससे बढ़कर आदमी के लिए कोई ऐब नहीं है कि वो अपने मौरूसी अकायद और अफकार पर जम जाने का फैसला कर ले, ख्वाह उनका गलत होना कैसे ही कवी दलाइल से साबित कर दिया जाए। जी, कोई ऐसी बात जो करनी हो डिस्कस। अच्छा, यहाँ पे तफहीमुल कुरान एंड हो गई है। अभी हम लोग कहीं और चल लेते हैं, तदब्बुर कुरान पे चल लेते हैं। आयत नंबर 87, अहद की याद दहानी का इंतजाम। अच्छा जी, जी शीरी। तो मेरा बेसिकली एक सवाल था, जैसे यहाँ पे ये लिखा हुआ है ना कि इन लोगों का ये लोग कहते हैं कि हम इतने पुख्ता हैं कि हमें कुछ भी कहो, हमें इस बात का असर नहीं होगा। अगर हम्म इसको हम एक मुसलमान के पर्सपेक्टिव से देखें, हम्म ठीक है, कई जगहों पे ऐसा होता है ना कि मुसलमानों को भी तो यही बात कही जाती है कि यार अगर कहीं पे आपको फॉर एग्जाम्पल आजकल जो इनमें एथिसिज्म का मैं हवाला दूंगी, बहुत हम्म सारी ऐसी हैं कि तक की आयतें जो है वो उनसे कॉन्फ्लिक्ट करती हुई मिलती हैं, लेकिन बीइंग अ मुस्लिम हमारा अकीदा ये होता है कि वो उनका जो इल्म है वो चेंज हो सकता है, लेकिन कुरान पाक की बात सही होगी, ठीक है। तो हम्म है वो अपने अकायद को, और जो है वो जो ये जो मुस्लिम जहाँ मतलब इस आयत में जिन लोगों का जिक्र है, आई थिंक यहूदियों का है, तो उनके जो अकायद है हम उसको किस तरीके से जो है वो डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, मतलब उनके लिए यहाँ पे एक वो वाली बात हो रही है कि हर धर्मी की बात हो रही है, हम्म लेकिन हम मुसलमान भी तो एग्जैक्टली हमारा हमारा भी तो यही है ना कि हमने अपना ईमान को पुख्ता रखना है। आई हम्म होप मेरा क्वेश्चन क्लियर हो। मतलब हम भी तो अपनी बात पर वही, हमें हम मतलब अगर कोई यहूदी या कोई मेरे पास आएगा, तो मैं भी उसको बोलूंगी कि भाई मुझे तुम्हारी बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं भी तो वही वाली बात कह रही हूँ जो वो मुझसे कह रहे हैं। ये कह रही हो क्या शीरी? जी जी एग्जैक्टली हमारा भी तो यही है ना कि जैसे अगर हमें बाइबल में या फिर किसी भी उसमें बहुत हम्म। सारी ऐसी चीजें होती है जो हमें समझ में नहीं आती, तो हम वहां पे बोलते हैं कि नहीं भाई, हमें जो वो मानना है जो अल्लाह ताला ने हमें कहा है, जो हमें एक कुरान मिनट, पाक से मिल शीरी रहा है। आवाज कट गई थी अभी। आपने क्या बोला कि बाइबल में कुछ ऐसी बातें हैं जो, वो आवाज ही कट गई उसके आगे की, क्या बुरी बात नहीं आई मतलब मेरे पास?
मैं बेसिकली ये कह रही हूँ कि फॉर एग्जाम्पल कोई हमारे पास बाइबल खोल के आ जाता है, या फिर जो है वो जूस की बुक जो है वो लेकर आता है, ठीक है, और जो है वो हमारे वो फॉर एग्जाम्पल कुरान से वो उसमें डिफरेंस है या कुछ भी है, ठीक है, तो मैं तो यही कहूंगी बिंगा मुस्लिम कि भाई नहीं, मैंने तो कुरान की बात के ऊपर यकीन रखना है, क्योंकि ये चीज जो है वो हम तो अल्लाह ताला के ऊपर यकीन रखते हैं, ठीक है। ये इसी हम्म। तरीके से साइंटिफिक कोई फैक्ट लेकर आ जाए कि यार देखो कुरान में ये लिखा हुआ है, लेकिन देखो साइंस तो ये कहती है, हम्म। तब भी मेरा बिंगा मुस्लिम की था होगा। तो हम हम्म। जो है वो इस आयत में और अपने आप में किस तरीके से हम्म। हम लोग फर्क सही। कर सकते हैं। यार माशाल्लाह से बहुत ही कोई अमेजिंग तरीन सवाल है, इसके जवाब में आप लोग बताएं। जवाब दे शाबाश। किसके दिन में क्या बात आ रही है कि आगे से वो भी तो हमें यही बोलेगा ना कि तुम भी तो अपनी बात पे डटे हुए हो, जमे हुए हो, तो मैं भी डटा हुआ, फिर क्या दोनों सही है या दोनों गलत है, क्या सीन है भाई? मगर मुझे लग रहा है इसका जवाब ये है कि क्या हमें ये पता है कि हम मुसलमान क्यों हैं, हम कुरान को क्यों मान रहे हैं? ठीक है, हमें ये अगर यही नहीं पता हमें, और बस ये कि हम कुरान को मतलब वो भी सही है, हम बाइबल को मान रहे हैं तो वो हिंदू भी सही है, हम सीता गीता को वो क्या होती है ना, वो रामायण और पता नहीं जो भी इनकी है, हम उसको मान रहे हैं, जब अपनी अपनी किताब की बात चल रही है तो फिर सबकी किताब है वो तो यही बोलेंगे सही है। इसका भी हमारे पास जवाब क्या है कि भाई सब लोग ही फिर सही है? सारी किताबें जो हैं वो अल्लाह की तरफ से आई हुई हैं। ठीक है, जो यानी मैं हिंदुओं की बात नहीं कर रही हूँ, हम्म। लेकिन जो किताबें अल्लाह की तरफ से आई हुई हैं, जैसे यहूदियों की, ईसाई की, जो सारी शरीयत जो है वो हम्म। अल्लाह की तरफ से आई है, अल्लाह के नबियों पर ही उतरी है। और हर किताब में जो है ना, और अगर इसको आप लेते हैं तो हमने तो ये भी सुना है भी कि हिंदुओं की किताब में भी बल्कि कि हम्म। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, आखिरी नबी आएंगे, या आगे जो नबी आ रहे हैं उनकी शरीयत को आपको मानना होगा। हर हम्म। नबी से ये अहद लिया जाता है कि आगे जो तालीमात आएंगी, और वो जो उनकी कौम से भी ये लिया जाता है कि जो आएंगे नबी आएंगे लेकर के, तो आपको उन्हें मानना होगा, उनका साथ देना होगा। हम्म। तो ये चीज जो है ना, ये नबी हमारी किताब में नहीं है, ये कुरान करीम में नहीं है। जैसे हम्म। कि कुरान करीम आखिरी किताब है, तो उसमें यही दलील है कि अल्लाह ताला कुरान में भी बार बार उन लोगों को मुखातिब करते हुए यही कहते हैं कि तुम खुद जानते हो कि ये सच बोल रहे हैं, तुम खुद जानते हो, उनका जिक्र तुम्हारी किताबों में मौजूद है, हम्म। तुम्हें पता नहीं कि तुम्हें इनका साथ देना है, लेकिन हम्म। उसके बावजूद भी अपनी जिद और हठधर्मी की वजह से तुम साथ नहीं दे रहे। तो हमारे पास दलील मौजूद है, इल्म होना चाहिए, हमें ये मालूम होना चाहिए कि उनकी किताबों में ये मेंशन है, हम्म। जबकि कुरान पाक में ऐसा कहीं मेंशन नहीं है। तो उसको वो फिर जस्टिफाई किस तरह करते हैं कि मतलब कि एक नबी ने आना है, तो वो कहते हैं कि हाँ, अभी वो आए नहीं है वो नबी, या किस तरह से इस चीज को वो लोग फिर निशानियां है कहते ना। हैं कि? नहीं, निशानियां हैं, जैसे खजूरों वाली जमीन से, हम्म। सरजमीन से आएगा नबी। नहीं मैं हमने ये सीरत जानना में वो तो पढ़ा ठीक होगा, है, वो क्या है ना, इसको तो जस्टिफाई उससे तो कैसे फिर करते हैं? हम्म। कौन? मतलब देखें वो यहूदी ईसाई नहीं मान रहे हैं ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी, तो वो इसको जस्टिफाई कैसे करते हैं जब उनकी किताबों में है कि एक नबी है, तो वो ये कहते हैं कि अभी वो नबी आया नहीं है, वो आएगा, ये कह के वो उस बात को वो जस्टिफाई कर जाते हैं कि हम इनको नहीं मानेंगे आखिरी नबी, या उनके? बहुत सारे लोगों ने देखो, बहुत सारी जगह तो ये भी है कि वो उसको हटा देते हैं, नाम ही हटा देते हैं, यानी इस आयत को हटा देते हैं। अच्छा, तहरीफ कर ये भी देते हैं। हटाया है, फारकलीद के नाम से कहते हैं कि इनकी तौरात में है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र, जिसका हम्म। तर्जुमा जो है ना वो तारीफ किया गया, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि नहीं वसल्म का जो कहने का तर्जुमा मकसद है है ना, मुनाबा जी वो आ चुके हैं कि अभी आएंगे, या फिर क्या उनका बिलीव वो किसको मानते हैं फिर, वो जो एक आने वाले हैं, मैं ये पूछना चाह रही हूँ। वो वही ना दज्जाल मसीह जो आएंगे ना, वो नबी आएंगे ना, वो चीज, हाँ। तो वो उसके इंतजार में है ना, अच्छा वो मसीहा के दज्जाल इंतजार को में। आखिरी नबी मानते हैं? हाँ, मसीहा के इंतजार में है कि वो उसको उसमें हम्म। लेते हैं कि वो आखिरी मसीह आएगा। ये किसका अकीदा है ये? यहूदियों का है ना, ईसाइयों का नहीं है? यहूदियों का है कि ना, जो नहीं, ईसाइयों का भी यही है, वो ईसाइयों का भी यही है कि ना। अच्छा, यहूदियों का तो ये है कि वो जो आएगा उसमें ना ये बल्कि यहूदी तो इंतजार कर रहे हैं कि वो आएगा तो उनको थ्रोन ऑफ डेविड मिलेगा, तो उसमें उनकी हम्म। जो है ना, वो चीजें जो गुमशुदा हैं, तबरकात हैं, वो सब चीजें मिलेंगी। हम्म। लेकिन ईसाई तो बाकायदा तौर पर उसका इंतजार कर रहे हैं कि ये जो मसीह जो है ना वो आएंगे, और हजरत ईसा भी आएंगे, हजरत ईसा भी आएंगे, और ये भी है इन लोगों ईसाई का, तो ये मान रहे हैं यानी ना कि हजरत ईसा ईसाइयों अलैहि का, सलाम को कि तो हजरत ईसा नाउजुबिल्ला आएंगे। सूली चढ़ा दिया था ना, ईसाइयों का तो ये है ना, वो क्या दोबारा आएंगे हजरत ईसा? वो हाँ, मानते लेकिन हैं उनका ये? ये है कि वो आएंगे। वो, और देखो पता है क्या है, इन लोगों की अजीब समझ है।
کہ نا یہ لوگ نا یہ بھی جانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی تعلیمات صحیح ہیں، لیکن ان کو اپنے اس پر بھی ڈٹے رہنا ہے۔ اسی لیے ابھی میں اس دن کل ہی پتہ نہیں کہ 2 3 دن پہلے ہی بات ہو رہی تھی کہ اگر آپ دیکھیں کہ یہودی جو ہے وہ یہ نہیں ڈٹے ہوئے ہیں دشمنی پہ مسلمانوں سے بھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی، لیکن وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کے اوپر سرچ کر کر کے وہ اپنے لیے جو ہے نا اپنے ڈیفنس کے لیے، مثال کے طور پر وہ جس درخت کا ذکر ہوتا ہے غرقد کا، ہوں اس درخت کو لاکھوں لاکھ انہوں نے لگایا ہوا ہے اپنے اس میں، جس کا ذکر ہے نا حدیث میں کہ وہ ان کو پناہ دے گا، واحد وہ درخت ہوگا، ہر پتھر بول اٹھے گا کہ اس کے پیچھے یہودی ہیں، صرف ہوں وہ درخت ہوگا جو چپ رہے گا اس کو پناہ دے گا ان کو۔ تو انہوں نے وہ اس کی باقاعدہ کلٹیویشن کی ہوئی ہے نا بڑی، اس میں تعداد میں سب سے زیادہ وہی درخت ہے اس وقت نا اسرائیل میں۔ تو اب ان کو یقین بھی ہے ان کی بات کا کہ وہ صحیح ہے، لیکن اچھا ماننا نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے عقل پہ جیسے پتھر پڑے ہوئے ہوتے ہیں ہوں جب ضد اور گرمی پہ ڈبل انسان آ مطلب جاتا ڈبل ہے۔ باتیں کرنا، یہ بھی اور اب وہ بھی جیسے اسی طرح۔ شیطان ہے، شیطان کو نہیں پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن کیونکہ وہ اپنی ضد پہ آ چکا تھا، اس نے مان لیا تھا کہ نہیں جو میں کہہ رہا ہوں اسی کو وہی کروں گا اب میں، تو اس نے تو آخر تک چیلنج کر دیا سب ہوں بات کھل جانے کے باوجود بھی۔ تو ہوں یہی ہے کہ عقل پہ پردے پڑ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کہا ہے نا ہوں کہ وہ گونگے اور بہرے اور اندھے بن جائیں گے اور نہیں لوٹیں گے، یہ ہوں مہر لگ جائے گی ان کے دل پر۔ صحیح۔ تو پڑھنے کے باوجود بھی ان کی نہیں آتا سمجھ میں کہ وہ اس بات کو مان لیں کہ ہوں ہاں آخری نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح کی ڈبل باتیں کرتے ہیں۔ اور بتائیں اور کس کے ذہن میں کیا پوائنٹ آ رہا ہے؟ کیونکہ جو شیریں کا جو سوال تھا اس کے جواب میں میرے پاس یہی والی بات تھی کہ بھائی اگر میں اپنے آپ سے پوچھوں کہ میں مسلمان کیوں، ابھی تک میں جس جواب پہ پہنچی ہوں یہی پہنچی ہوں کہ جو قرآن پاک ہے نا، اس کی بہت ساری باتیں جو آج تک صحیح ثابت نہیں ہوئی، جیسے بہت سارے فیکٹس ہیں لیکن صحیح ثابت نہیں ہوئی سے مراد میں کہنا چاہ رہی ہوں جو ہمیں نہیں دکھ رہا، مطلب جنت کدھر دکھ رہی ہے، ٹھیک ہے، ہم فزیکلی اس کو کیسے ثابت کریں، ٹھیک ہے، لیکن اس یہ کے راز علاوہ نہیں کھلے، گیٹ کا جو نا اس کے راز نہیں کھلے۔ راز نہیں کھلے، ٹھیک ہے، ہاں بالکل۔ اچھا اس کو پھر یہ اور اس کے علاوہ لیکن میجورٹی آف دس کی جو باتیں ہیں آئی گیس 70% یا اس سے زیادہ ذاکر نائک بتاتے ہیں کہ جو ثابت ہو چکی ہیں کہ بھائی یہ صحیح ہے، جس کو کوئی غلط، اتنے 1500 سالوں میں اتنے بڑے بڑے عالم فاضل لوگ آئے، کوئی غلط ایک پوائنٹ کو بھی ثابت نہیں کر سکا۔ تو جب ایک ایسی کتاب ہے اور اس کے مقابلے میں ایسی ایسی کتابیں ہیں کہ جس کے اندر ایسی ایسی باتیں ہیں، جب میں پڑھتی ہوں تو یار، مطلب جیسے بائبل میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جیلس ہیں، نعوذ باللہ، پتہ نہیں کس سے کیا کیا بات ہو رہی تھی، تو ایسی ایسی باتیں جو لگتا ہے کیا کتنی بیتوکی، جس نے یہ دنیا بنائی ہے وہ جیلس ہونے لگ گیا اس سے جس کو اس نے بنایا، مخلوق سے اپنی۔ تو اتنی عجیب عجیب باتیں ہیں جو دوسری بک میں جو کہ غلط ثابت ہوئی ہوئی ہیں باقاعدہ، ٹھیک ہے، عقل کو مطلب جو بڑے بڑے عالم فاضل لوگ ہیں انہوں نے بھی غلط ثابت کر دیا اس کو۔ تو میرے پاس پھر اور کیا بچا کہ جس چیز کے اوپر میرا قرآن پاک میں جب کچھ غلط ثابت نہیں، تو میں قرآن پہ یقین کری ہوں نا، اور قرآن ہی یہ سب باتیں بتا رہے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ میرے پاس میرے مسلمان ہونے کی دلیل، مطلب میں کیوں مسلمان ہوں اس کی پوائنٹ قرآن پاک ہی سے نکلتا ہے کہ بھائی اس، کیونکہ وہ ایک واحد بک ہے جو کوئی جس میں کوئی بات غلطی ثابت کوئی نہیں کر پایا، اور باقی سب بکس میں غلط ثابت ہوئی ہیں 50 کروڑوں باتیں۔ تو اس لیے شیری میں اگر اپنی بات پہ کہہ رہی ہوں نا کہ میں تو جمی ہوئی ہوں، یہ قرآن کا صحیح کہہ رہا ہے اس لیے کیونکہ آج تک کسی نے اس کو غلط ثابت نہیں کیا۔ میرے پاس تو یہ ریزن ہے یار، اگر اس میں کوئی آپ لوگ کو کچھ کمی بیشی لگ رہی ہے کہ نہیں اس کا بیٹر جواب کچھ اور ہو سکتا ہے، تو یہ کہہ رہی ہوں نا شیری کہ ہم اپنی بات پہ بھی اڑے ہوئے ہیں، وہ بھی اڑے ہوئے ہیں، تو پھر ایک ہی بات ہو گئی نا ہم دونوں میں۔ تو وہ ان بکس کا سہارا لیے ہوئے ہیں جو جس میں بے تحاشا جھوٹی باتیں جو ثابت ہو چکی ہیں۔ میرے پاس تو یہ نہیں جواب نہیں تھا۔ فرہین، نہیں فرہین، یہ ایک بات بول سکتے کہ دیکھو وہ آدمیوں کی لکھی ہوئی ہے، جو بھی ہے اس میں تحریف ہو چکی ہے، جو بھی ہے اس میں ایڈیشن انسانوں کا ہے، لیکن ہماری جو قرآن پاک ہے لوح محفوظ میں محفوظ ہے، وہاں سے ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتارا گیا، اور وہ تا قیامت محفوظ رہیں گی، نہ اس میں تحریف ہوں گی نہ اس میں کچھ ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ لے لیے۔ تو یہ فیمنا سب بھائی سے لیکن بڑی یہ تو دلیل ہم ہے۔ ہم مانتے ہیں نا تحریف ہوئی بھی ہے، وہ تو یہی کہیں گے کہ وہ بھی ڈیوائن بک ہے، نہیں، وہ اپنی بک کو نہیں یہ کہتے۔ نہیں تو دوسرے ان بھی کے لکھے مانتے بھی ہیں۔ ہے نا، وہ ان کو یہ بھی مانتے نا کہ وہ ان کے آتھرز ان کے جو ہیں انہوں بتاتے انہوں بتاتے، یہ سب چیز بولتے نا وہ۔ اب ہوں اپنے ہوں پاس ایسا تو نہیں ہے، پھر اپنے پاس تو ڈائریکٹ اپنے کو جو پیدا کیا جو کریٹر ہے وہی خود تو لکھے، وہ اس کے وہ وہاں سے ہی تو وہ آ رہی نا، تو اس کا جو اوریجن ہے اس کا جو مبدا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہے، تو یہاں پر تو کوئی اچھا، چیز ہاں مطلب وہ ویسا لوگ وہ بات مانتے ہیں کہ سمجھ۔ یہ پال وغیرہ نے یہ لکھا ہے اور یہ آپ کہہ رہی ہاں ہیں؟ وہ اچھا۔ انسان کے ہاتھ میں ہے، وہ انسان کا لکھے ہوا ہے، انسان سے آج کل تو سب علم کچھ ہو بھی ہے نا، سکتا۔ اچھا۔ علم اور دلیل، یہ دو چیز ہمارے پاس ہوں، علم بھی اور دلیل بھی نا، ہوں جیسے ابھی جو بات کر رہی ہیں، اور جو ہے یعنی جو بھی بات ابھی سامنے آئی وہ بس یہی اسی کی متقاضی ہیں کہ ہمارے پاس علم ہو، اور علم ہی ہمیں دلیل فراہم کرتا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہم ابھی کر رہے ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے،
یہ سب یہ کوشچنز، اس کے آنسرز ہمارے اسی طرح نکلیں گے کہ ہاں بھائی ہمیں یہ پتہ ہے نا یہ بات کہ یہ، تبھی تو دلیل ملے گی اس بات کی کہ یہ جو ہے یہ بدلا گیا ہے یا نہیں بدلا گیا ہے، یا جو ثابت ہوا ہے کہ نہیں ثابت ہوا. تو وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم کی توفیق عطا فرمائے، علم حاصل کرنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی جیسا میں اب جیسا لبنہ ابھی لکھے اس میں چیٹ میں کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لکھے، لیکن ہم جب قرآن کی تلاوت جب بھی ہم پڑھتے یا اس پہ غور فکر کرتے تو پھر وہاں پر تو علم کی کمی ہے. جو اس طرح کا سوال کرتے ان کے پاس ابھی وہ علم پہنچانے اس علم تک نہیں پہنچے، اور اس کے دلائل کئی قرآن میں ایسے دلائل ہے جو ہم کو مطمئن کرتے. قرآن کا سوال اگر جو کوئی دوسرا سوال کر رہا تو جواب خود قرآن سے ہم کو مل سکتا، لیکن ہماری علمی کمی ہے جو ہم نہیں کر پاتے. مگر اسکالرس تو اس چیز میں زیادہ علم رکھتے تو اس کا زیادہ اچھا جیسے جواب دیتے. فہمیدہ اچھا ایک منٹ، شیرین اپنا پوائنٹ پہلے بتا دے، پھر ہم لوگ آگے فردر ڈسکشن کرتے ہیں. شیرین آپ کیا کہہ رہی تھی؟ ہاں جی، میں بس یہی کہہ رہی تھی کہ قرآن پاک بھی جو ہے وہ بیسکلی لوگ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں. ایون جو قرآن پاک کمپائل ہوا ہے، میرے خیال ہے وہ آپ سے ہم کے دنیا سے جانے کے بعد جو ہے وہ کافی کئی سالوں بعد ہوا ہے. تو لوگ اس چیز کے اوپر بھی اعتراضات اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میرا مین جو ہے وہ کوشچن ہی یہی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ آئی تھنک اپنے آپ سے سوال کرنا چاہیے کہ بھائی اگر ہم مسلمان ہیں تو کیوں ہے، ناٹ ان نیگیٹو وے، لیکن ایٹ لیسٹ ہم اپنے عقائد کے ساتھ جو ہے وہ اگر پختگی اختیار کرنی ہے، لیکن وہاں پہ ہمیں یہ بھی پتا، ہمارا کانسیپٹ بہت کلیئر ہو کہ بھائی ہم مسلمان ہیں تو کیوں ہیں ہم قرآن کو، مطلب میں بینگ کا مسلم مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، قرآن پاک میں ڈاؤٹ ہو ہی نہیں سکتا، لائک 100% اس چیز کے اوپر شیورٹی ہے. لیکن اگر ہم کسی چیز کو بتانے جا رہے ہیں تو ہمیں ایٹ لیسٹ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یار ہم جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ مسلمان ہیں اور ہم کیوں جو ہے وہ قرآن کو فالو کر. کسی کو بتانا تو نیکسٹ لیول بات ہے، پہلے اپنے آپ کو تو بتائیں کہ ہم بھی کیا ضدی پنے میں آ کر قرآن کو مان رہے ہیں، یا ہم نے اس کو چیک کیا ہے. جو بھی ظاہر ہے ہم لوگ کہاں سے چیک کریں گے یار، ہم تو اتنے پڑھے لکھے اتنے عالم فاضل نہیں ہیں، لیکن جو بڑے بڑے لیول کے علماء ہیں، ٹھیک ہے، تو انہوں نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ بھائی بتاؤ. بلکہ دیکھیں جو بات یہ ہو رہی ہے نا چیٹ میں کہ وہ بھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا ہے، جیسے ہم کہہ رہے ہیں پال نے لکھا ہے. ٹھیک ہے، تو بات یہ کہ تو قرآن خود نہیں اس کا جواب دے رہا کہ بھائی ٹھیک ہے تم یہ کہہ رہے ہو تو پھر ایک آیت اس جیسی لے آؤ. تو پھر 1500 سال میں ایک آیت بنا نہیں سکے اور پھر آپ کہہ رہے ہو نبی پاس تو کیا، پھر آپ بھی تو کہہ رہے ہو نا آپ کے اندر بڑے انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، تو لے آؤ نا ایک آیت ایک سورہ کچھ تو لے آؤ اس جیسی قرآن ہی چھاپ دو. تو یہاں سے تو ان کا جب وہ بات یہ کلیم غلط ثابت ہو جاتا ہے کہ آپ یہ والی بات کیسے کہہ رہے ہو. اگر آپ کہہ رہے ہو تو آپ خود سے بھی لے آؤ کوئی نہ کوئی، تو وہ تو آج اور تک کوئی لا ہی صحیح نہیں میں پایا. پتہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن نہیں لکھا، اس کی سب سے بڑی دلیل یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے. ہاں امید ہے. اور نبی امی پر کے جس یہ فصاحت و بلاغت کا علم نازل ہوا، تو یہ ظاہر سی بات ہے جب کوئی پڑھا لکھا اور لیکن بہت منبا جی سوری مقدس بات کاٹ رہی ہوں، انسان، لیکن وہ یہ کہیں گے تو تم لوگ کہہ رہے ہو نا امی ہے، کیا پتا امی نہیں ہو، ہاں میں آگے کہہ سے رہی تو بندہ اس ہوں طرح کی لکھ بات سکتا کرتا ہے نا. یہ ایک آیت، بڑے سے بڑے ان کے عالم فاضل جو ہیں وہ نہیں لکھ سکے تھے ایک آیت. تو یہ دلیل ہی ہے ہمارے پاس، ظاہر سی بات ہے کہ نہیں ان نبی کو کریم معلوم ہے نا فرین، ان کو تو معلوم ہے نا ہمارے پروفٹ امی ہیں، اور ان کے جو بھی ٹیچر یہ استاد ہے وہ کیسے صرف پتا ڈائریکٹ فہمیدہ باجی، اللہ یہ اللہ وہ تعالیٰ کیسے مان اللہ رہے ہیں؟ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہے ڈائریکٹ. تو وہی تو فہمیدہ ہمارا باجی اتنا. میرا سوال یہ ہے کہ ہم مان رہے ہیں نا کہ وہ امی تھے، ٹھیک ہے، ہم نے قرآن سے پڑھا حدیث سے پڑھا، وہ کہیں گے تمہارے نہیں قرآن میں قرآن لکھا سے ہے ہم نہیں تو پڑھا قرآن. پر یہ تاریخ ہے، سیرت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو سیرت وہ یعنی تاریخ سنیں جو وہ ہے، کیسے مانیں گے منى باجی، میں کہہ رہی ہوں ان ہاں کو وہ میں یہ اس نہیں کہہ طرح سکتی نا. نہیں نہیں فرین، وہ تاریخ اس کو طرح مانتے مانیں ہیں. گے جب انہوں قرآن پڑھیں گے تو یہ سوالات اٹھائیں گے نا وہ لوگ. جب قرآن کی جو اب جیسا کہ یہودی جو بول رہے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ بات ہوئی کہ یہودی ہر چیز کو جو درخت کا وہ کرے، وہ لوگ اچھے سے پڑھے قرآن کو پڑھے سب کرے، ان کو معلوم بھی ہے سب چیز ہے احادیث کو بھی سیرت کو، اس کے باوجود وہ ہر درمی کر کے یہ مسلمان کے دشمن بنے ہوئے ہیں. فہمیدہ باجی یہ بات مان رہے ہیں لیکن وہ ہمارے سامنے تو نہیں مانیں گے نا. اسی طرح جب تو میں انہیں نہیں یہ ہمارے تو ہر درمی ہے نا، انہوں جی جی قرآن اور ایک ایک عمل جو کر رہے ہیں انہوں ہم چھوڑے ہوئے ہیں وہ پکڑے ہوئے ہیں. جی یہ جی بھی یاد میں رکھیے آپ. فہمیدہ باجی یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر میں ان کو یہ بولوں گی نا کہ بھائی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اس طرح سے انہوں نے کوئی ریڈنگ رائٹنگ تھوڑی سیکھی تھی، کہاں سے، تو وہ کہیں گے تمہیں کیسے پتا ریڈنگ رائٹنگ نہیں سیکھی تھی، کہاں پڑھا، تو قرآن میں پڑھا حدیث میں، ہم تو نہیں مانتے. نہیں آگے سے نہیں وہ نہیں، ٹھیک یہ ہے بیک آف قرآن دا کی مائنڈ نہیں مان ہے، رہے ہو، پر ایون یہ تاریخ قرآن بھی کی اگر ہے نہیں. منى باجی،
تاریخ بھی ہاں اگر ہے تو جب تاریخ کو ہم ہی صحیح سے نہیں اپنی مان رہے ہوتے کہ بھئی تاریخ میں تو باتیں چینج ہوئی ہے نا، وہ کہیں گے اچھا تم لوگ تاریخ پہ بات کرو، آؤ ہم بھی تاریخ پہ بات کرتے ہیں، پھر تاریخ پہ تو اتنی چیزیں نکل آئیں گی کہ ہم کس بات کو مانیں کس کو وہ کریں. تو ان کے لیے تو یہ دلیل میرے خیال سے ورک نہیں کرے گی اگر ہم امی والی دلیل دیں نا، کیونکہ وہ کہیں گے کہ یہ تم لوگ نے کیسے جان لیا دیکھو، پندرہ جب سو سال دنیا پرانی. کی تاریخ سیف ہے، جب دنیا کی تاریخ کے اوپر ہسٹری از اے ڈفرنٹ سبجیکٹ نا، آپ کو ایسے نہیں ہوتا کہ آپ کہہ دیں کہ یہ تاریخ نہیں ہے تو وہ تاریخ نہیں ہوئی، ایسے نہیں ہوتا. اس کے اوپر تو پوری ریسرچز ہوتی ہیں، ایک سے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں جو ریسرچ کرتے ہیں اور اس کے بعد ہی فکس ہوتی ہے. اگر قرآن کو نہیں مانتے تب بھی ہوں وہ یہ بات جانتے ہیں کہ یہ ہسٹری کی ریسرچ ہے کہ مطلب آپ ہاں کہہ رہی ہیں نبی وہ کریم مانتے ہیں صلی یہ عیسائی اور یہودی کہ نبی جی پاک صلی اللہ علیہ بالکل وسلم امی مانتے تھے. ہیں، اچھا ہاں بالکل. بالکل مانتے ہیں اچھا وہ. اچھا اچھا، یہ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ مانتے ہیں اس بات. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک. اچھا، اور کیا بات رہ گئی تھی ہم لوگ جو کر رہے تھے کہ کیا چیز بیچ میں رہ گئی؟ اچھا میں چیٹ پڑھ لیتی ہوں. کوئی ہماری کتاب کیوں پڑھے؟ کیا ہم ان کی کتابیں پڑھتے ہیں؟ ایون ایتھیس کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی ریلیٹیو آ کے سکھاتے تھے. اچھا، یہ ایتھیس بھی بات مانتے ہیں کہ وہ خود پڑھ لکھے نہیں تھے، یہ کہہ رہی ہو آپ شیرین؟ ٹھیک ہے، صحیح ہے. ایکچولی ہاں. یہ بات ہے کہ ایک آپ اسلم امی تھے اور آپ اسلم کے پاس جیسے وہ پڑھے لکھے نہیں تھے، ہوں تو جو ہے وہ یہ فیس کرتے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے وہ حافظ اسلم کو جو ہے نا، کیونکہ ان کے ایک وہ جو تھے نوفل بن برقہ بن نوفل تھے، کون تھے تو ورقہ وہ بن یہ نوفل. ہاں جی جی. تو وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ جو ہے نا وہ لوگ آ کے جو ہے نا حافظ اسلم کو سکھاتے تھے، اور اس میں نعوذ باللہ وہ چینجز کر کے پھر وہ اپنی ایک کتاب لکھ دیا کرتے ہیں. تو یہ اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں. کون کون چینج کر کے کتاب لکھتے تھے؟ جیسے قرآن پاک میں اگر آپ دیکھیں نا، بہت ساری چیزیں جو ہے وہ یہود مطلب یہودیوں کی جو کتاب ہے اور جو بائبل ہے، تو اس کی جو باتیں صحیح تھیں تو اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں وہاں سے بھی تو جو ہے وہ مطلب ہے نا، تو وہ ریپیٹ لوگ کیے، کہتے ہاں. ہیں کہ بیسکلی جو ہے نا وہ لوگ کیا کرتے تھے، وہ پرانی کتابیں پڑھتے تھے اور وہ ہوں جو ہے نا آپ اسلام کو آگے بتاتے تھے. اور نعوذ باللہ آپ اسلم جو ہے وہ پھر اپنی کتاب جو ہے وہ اپنے پاس سے یہ بول کر کہ میرے اوپر وحی نازل ہوئی ہے، اور وہ پھر اپنی کتاب جو ہے وہ ہوں صحیح صحیح صحیح. اچھا، یہ دیکھیں کہتے ہیں. شیرین، یہ جو ہے نا علم جو ہے وہ تو ایک ہی شریعت ہے نا، یعنی علم جو ہے وہ ایک ہی سورس ہے جو اس جہاں سے آ رہا ہے نا. تو اگر حضرت آدم علیہ السلام نے کہا ہے نا کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، تو وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ہے. تو اب یہ چیزیں اگر کوٹ ہو رہی ہیں آپ کے عقائد، تو وہ تو بالکل صحیح ہے. کیوں یہ تو دلیل ہے اس بات کی نا کہ تمام کتابیں اللہ کی طرف سے آئی ہیں. اب اس میں پھر جو لوگوں نے چینجز کی ہیں، جو ہاتھ کا لکھا ہوا ہے، جو تحریفات ہوئی ہیں، وہ لوگ ان کے اپنے ماننے والے جانتے ہیں کہ کس قدر اس کے اندر نا اپنی مرضی کی چیزیں ایڈ کی ہوئی ہیں لوگوں نے. تو ان کے جو کیا کہتے ہیں ربی، اور ان کے وہ جو ہوتے ہیں نا علماء اور احبار، جو ذکر ہے نا اس کا تو قرآن میں، تو انہوں نے چینج کی ہوئی ہیں. تو یہ ان کے عام لوگ بھی جانتے ہیں کہ یہاں پر کیا کچھ چینجز کیے، کس کو بدل دیا یہ نہیں اب ان کو پتا، کیونکہ وہ تو بدل چکا ہے. بدلا ہوا حصہ جو ہے نا وہ انہیں پتا ہے، یہاں یہ بدلا ہوا حصہ ہے، لیکن جو اصل تھا وہ چھپا چکے ہیں، وہ تحریف کر چکے ہیں، وہ اس میں سے حذف کر چکے ہیں. تو اصل نہیں ہے ان کے پاس کچھ بھی. جو جو یعنی جو چیز بدل دی گئی ہے نا، جو آیت، وہ آیت اصل میں ان کے پاس اب موجود نہیں ہے. اصل میں صرف قرآن کریم موجود ہے. کچھ اصل میں بھی ان کے پاس ہے ہی ابھی، کیونکہ بائبل میں کچھ ہاں باتیں تو صحیح بھی ہے نا. ہاں ہاں، بالکل صحیح. بالکل. اچھا بات لیکن یہاں دیکھیے پر میرا خیال ہے کریم، کریم، ایک بات میں یہ بولنا چاہوں گی، ہم جو اتنی ساری جو بحث کر رہے ہیں یہ حق اور باطل کے درمیان ہم بحث کرنے جا رہے ہیں. ہوں ہمارا ایمان جب ہے تو کس بات پر ایمان ہے؟ حق پر ہے، قرآن پر ہے، اللہ پر ہے، رسول پہ ہے. ہوں اب جب ہے تو پھر اب اس میں ہمارے پاس شک کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. اب ہوں رہا سامنے والے کو قائل کرنے کی بات کر رہی جو سسٹر بتا رہے نا کہ وہ یہ کہتے ہیں ان کے پاس یہ ہے، تو ہوں اب وہ جو ہے ان کے پاس اب باطل ہو گیا وہ، کیونکہ جب حق آ گیا تو وہ باطل ہو گیا. جب تک کہ وہ یہ حق کو نہ مانے وہ باطل ان کے سے ہٹ نہیں سکتا. اب باطل پرست حق کب مانیں گے؟ جب ان کو نیت ماننے کی ہوں گی. اب ان کے پاس ضد ہے، ان کے پاس حسد ہے، تو آپ کس حد تک ان کو قائل کر سکیں گے اس بات پر بتایا. تو جو قائل ہونا چاہ رہا، جس کے دل جو ہے شک و شبہات سے خالی ہے، وہ راستہ اختیار کرنا چاہ رہا ہے، یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ جس کو ہدایت دے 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 دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی کوشش کی، حق آپ کے سامنے سب کے سامنے آ رہا تھا، کیا انہوں نے مانا؟ وہاں یہی بحث تھی نا. تو وہ قائل نہیں ہوئے، تو یہ تو دنیا ختم ہونے تک رہیں گی یہ بات. تو ہم کسی کو دلائل سے
ہماری جو قرآن ہے بس اسی کو پیش کر سکتے ہیں ہم. تو ساری قرآنی دلیل ہے کہ وہ باطل جو ہے باطل ہے ان کے پاس. وہ کتاب تو اب ہم اگر حق ہے بھی وہ کتاب میں تو ہم کو نہیں ماننا ہے, کیونکہ اللہ فرما دیا یہ قرآن آنے کے بعد وہ ساری کتابیں ہمیں ایمان لانا ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے, لیکن اس پر فالو نہیں کرنا ہے نا ہم کو. تو اب ہم اس پہ پڑھیں بھی تو وہ کیا کریں, صرف نالج کے لیے پڑھیں ہم, نہیں نہیں, عمل نالج کے نہیں لیے تو عزیز باجی, اپنے آپ کو کنونس کرنے کی کیا میں صحیح ہوں کہ نہیں, کہ صرف ہاں دوسروں کو کنونس کرنے کی نہیں بات ہے. نہیں. جب ہم قرآن پڑھ اس رہے طرح سے ہیں, قرآن نبی صلی اللہ علیہ سمجھ وسلم نے رہے منع ہیں, کیا تھا. تو اب ہم غلط ہونے کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا. قرآن غلط ہو ہی نہیں سکتی. عزیز ہم باجی میں جب اگلے قرآن کو خلاص کیسے بتاؤں گی, یا میرا بیٹا مجھ سے پوچھے گا تو کہ مما ان کو بھی تو بائبل ماننے دینا جب آپ قرآن مان, میں کہوں گی ہاں باپ, اب میں کیسے اس کو کیوں سمجھاؤں, ماننے کیونکہ دیں, میں نے نہیں نہیں آپ یہی نہیں تو نہیں عزیز بتائیے. باجی, فرہین میں اس یہاں کو پر لوجک سے کنونس کروں گی, نہیں اب وہ میں نہیں آپ کو یہاں پر سمجھاؤں یہ گی. فرہین یہ بول ایک سکتے کوشچن آپ دیکھیں وقت یہاں پر پہلے چھوٹا سا اگر آپ کو اور ایڈ نبی کر سے لیں وہ نا. کتاب اتری. اچھا کوئی بول رہے فرحین آپ یہاں چلے پر اگر ایک کوشچن اور ایڈ کر لینا جی جی, تو پھر یہ مسئلہ میرا خیال ہے ریزالو تھوڑا سا ہو سکتا ہے. ہاں جو ہاں بات آپ نے کی نا کہ میرا بچہ یہ کہے گا کہ بائبل, وہ ان کو بھی بائبل پڑھنے دیں. اور یہ ریئلٹی ہے کہ آج کل کی جنریشن یہ بات کر رہی ہے اور ہمارے پاس اس کا کوئی آنسر نہیں ہے. تو اس کو تھوڑا سا اگر ایک اور کوشچن ایڈ کر لیں کہ میں مثلاً آج جس بھی ایز اے مسلم جس بھی اپنے آپ کو کہتی ہوں کہ جس بھی سیکٹ سے ہوں, ہوں میں اپنی بات نہیں کر رہی, میں کسی سیکٹ سے نہیں ہوں, لیکن اگر ہم کسی سیکٹ کو مانتے ہیں کہ میں ہوں اس سیکٹ سے ہوں, تو میں کبھی بھی دوسرے کے سیکٹ کو بھی پڑھنے کی بھی روادار نہیں ہوں. ہوں اور میں اپنی اس پر بالکل اسی ہر درمی کے ساتھ ڈٹی ہوئی ہوں کہ چونکہ میرے پیرنٹس پیچھے سے اسی کے ساتھ ریلیٹڈ تھے, تو مجھے بھی ابھی اسی کو فالو کرنا. مثلا ایز اے ایگزامپل کہ سنی کبھی شیعہ کی بات کو پڑھنے کو تیار ہوگا کہ مے بھی شاید وہ رائٹ ہوں, ہوں یا یہ بات کہے کہ میں بھی شاید سنی رائٹ ہوں, دونوں مسلم ہے نا, ہوں لیکن ہم دونوں ایک دوسرے کی کتاب بھی پڑھنے پہ اتنے ہچکچاتے ہیں, اتنے گھبراتے ہیں کہ ہمارا ایمان شیک نہ ہو جائے. ہم اس چیز سے ڈرتے ہیں. اس کا ہوں مطلب ہے کہ ہمارا ایمان شیکی ہے, تبھی ہوں ہم ڈر رہے ہیں کہ اگر ہم نے کچھ ایسا پڑھا تو ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہوگی اس کی. تو اس کو ہاں اگر اس حدیث اینگل سے میں دیکھیں نا, نا بجائے اس حدیث کو کہ میں اس کو بائبل کے اینگل سے دیکھ رہے ہیں یا ہم نان مسلم کے اینگل سے دیکھ رہے ہیں, ہوں مسلمس کے اندر ہی اگر جو اتنی سیکٹس کی ڈویژن ہو گئی ہوئی ہے نا, ہوں ہم ایک دوسرے کے سیکٹس کو بھی پڑھنے کو نہیں تیار, اور ماننا تو بہت دور کی بات ہے. جی ہم جی, کہہ رہے ہیں کہ ہم جنریشن سے آ رہے ہیں اسی سیکٹ کے اوپر, تو ہمیں ٹھیک اب ہے, دوسرے کو بالکل دیکھنا بھی صحیح نہیں ہے. صحیح کلیئر ہو گیا آپ کا پوائنٹ, کلیئر ہے اچھا عربا لبنہ, باجی پتہ جی. ہے آپ جو بات کہہ رہی ہیں نا اس میں یہ ہے کہ جیسے اب ڈاکٹر ذاکر نائک کی طرح کے لوگ ہیں نا, جو جو جس طرح یہ کام کرتے ہیں, ایک علمی کام, اور ان کے اندر صلاحیت ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے دی ہے, اور وہ ایک خاص وجہ سے یہ کام کر رہے ہیں نا, تو ان کے مطلب اس طرح کے لوگ یہ کریں علمی بحث کے حساب سے نا, تو صحیح ہے. میں کوشش کروں گی کہ مجھے مل جائے وہ حدیث. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا اس کے لیے کہ آپ نا توریت اور زبور انجیل ان سب لوگوں کی ان سب کی طرف مت جائیں آپ, اور قرآن کریم پڑھیں گے آپ کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس میں کیا چیز ہے کہ قرآن کریم ہمیں اس بات کی دلیل دیتا ہے کہ جو دوسری کتب ہیں, جو دوسری شریعتیں ہیں نا, انہیں اللہ تعالیٰ نے ختم کر کے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی شریعت کو آخر تک کے لیے رہتی دنیا تک رکھا ہے. تو ہمیں اس بات پر ایز اے مسلم مطمئن ہو جانا چاہیے کہ ہم جس پر ہیں وہ حق ہے. اب رہی بات یہ کہ ہم دوسرے کو کیا بتائیں, تو ہمارے اندر اگر یہ اہلیت صلاحیت ہے کہ ہم دوسرے کو یہ بتا سکتے ہیں دلیل کے ساتھ, تو وہ سوچ کر کے, وہ سمجھ کر کے, اس صلاحیت کے مطابق ہم پڑھیں اور جانیں. ان کی کتابوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر موجود ہے کہ جب وہ نبی آئے گا تو تمہیں اس کا ساتھ دینا ہوگا اور اس کی مدد کرنی ہوگی, قوت سے اس کی مدد کرنی ہوگی. ٹھیک ہے. تو ہم وہ دلیل ان کی کتاب سے لے لیں اور اس کے بعد ان کو یہ بات بتائیں لوگوں کو کہ دیکھیں آپ کی اپنی کتاب میں یہ چیز موجود ہے, جبکہ قرآن کریم میں ایسی کوئی چیز موجود نہیں ہے. تو یہ دلیل ہم اس وقت حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اگر ہمارے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے تو ہمیں ہر شخص کو اس مقام پر تک جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بالکل توریت, دوسری کتابیں انجیل اور توریت ان سب کے پڑھنے کی طرف جائے. منى اس باجی, کی یہ ہاں, منع کیا ہے حدیث جیسے میں. اگر فار ایگزامپل مجھے یہ حدیث نہیں پتا جو آپ بتا رہی ہیں, ٹھیک ہے, کافی لوگوں کو نہیں پتا ہوگی شاید, صحیح ہے, اگر میں صرف ایک جنرل کامن سینس جیسے نہیں کہتے کہ میں کیمسٹری کی اسٹوڈنٹ ہوں, صحیح ہے, اور مجھے پتا ہے یار دنیا جہاں میں یہ بک مانی جاتی ہے, یار یہ جو ہے نا, کچھ بکس ہوتی ہیں نا جو پوری دنیا میں پڑھائی جا رہی ہوتی ہیں, تو ہمیں ہوتا ہے کہ یار یہ جو بک ہے نا اس کو بڑے بڑے اسکالرز نے مانا ہے اور یہ سب سے فیمس تھرو آؤٹ, یہ آکسفورڈ میں بھی پڑھائی جا رہی ہے, یہاں بھی وہ, تو مجھے ہوگا کہ پہلے میں وہ
पढूं, बजाय इसके कि वो जो दूसरी छोटी मोटी किताबें हैं वो पढूं, कि जिनका कुछ उतना पता नहीं, इतनी फेमस नहीं है उसके अंदर, ठीक है। तो फिर मुझे तो यही होगा ना, मैं केमिस्ट्री को जी जान से पढ़ना चाह रही हूँ, तो मैं उसी बुक को पहले पढ़ूंगी ना। मुझे होगा चलो बाकी बुक्स में भी हो सकता है ये इस बड़ी बुक में कुछ बातें मिसिंग हो, कुछ छोटी मोटी चीजें ज्यादा अच्छे से एक्सप्लेन हुई हो दूसरी किताब में, लेकिन फिर भी मैं जाऊंगी उसी तरफ जो पूरी दुनिया वाले वर्ग के स्कॉलर्स मानते हैं जिस किताब को, कि यार ये पढ़ाई केमिस्ट्री के जो बड़े बड़े आलिम फाजिल लोग हैं ना, उन्होंने ये किताब पढ़ के वो बने हैं, ये PhD होल्डर्स वगैरह ना। तो मैं देखो, पहले ये एक मिनट अगर अनुमा तुम जी, ये बस बात मैं खत्म। कुरान के हिसाब से कर रही हो, मुसलमान के हिसाब से कर रही हो, अगर हम्म, तुम अपनी या मेरे हिसाब से कर रही हो, तो हम्म, फिर तुम ये खुद सोचो ना कि एज अ मुस्लिम अगर मैं इस बात को लेती हूँ, हाँ, तो एज अ मुस्लिम मुझ पर सबसे पहले क्या चीज पढ़ना लाजिम है? तौरात, ज़बूर या कुरान पाक? जाहिर सी हम्म। बात है कि मेरे पास कुरान और हदीस का इल्म होगा तो मुझे ये बात पता होगी ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे क्या बात कही है। अब मैं अपनी हदीस तो पढ़ूं नहीं और मैं तौरात ज़बूर पढ़ने में लग जाऊं, तो नुकसान किसका है? तो मुझे ये पता हदीस से लगना पहले चाहिए। कुरान पाक ना, क्योंकि हदीस में तो बड़े इन्होंने मसले किए हुए हैं ना, लोगों ने लिखी है लेकिन ना ये फिर भी तो। हमारे पास इल्म मौजूद है, दलील हदीस के। आप किसी सूरत भी इससे इनराफ नहीं कर सकते कि हदीस का इल्म ही कुरान के इल्म के साथ रिलेट करेंगे तो आपको दीन पूरी शरीयत पता लगेगी। अच्छा देखिए मुनव्वर जी, मेरी सवाल, बात तो अभी कंप्लीट नहीं हुई थी ना। मैं ये कह रही हूँ कि सॉरी देखिए सॉरी। कुरान पर नहीं सुनते, कुरान पर मैं जब वही जो कह रही हूँ ना, केमिस्ट्री की वो वाली बुक जब मैं मोटी ताजी बुक पढ़ लूंगी, फिर ये जो छोटी मोटी किताबें जो दूसरी है, फिर मुझे होगा चलो यार ये भी पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं इसमें क्या है, सही है, हो सकता है उसमें भी कोई ऐसी बात हो जो बड़ी बुक में मिस हो गई हो। तो मुझ पे ना एक ग्रिप आ चुकी होगी उन कॉन्सेप्ट्स पे। इसीलिए फिर अब पता है मसला क्या है लुबना बाजी, मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है मुझे बाइबल भी पढ़ना चाहिए, सारी चीजें, लेकिन मैं बहुत लेट हो गई हूँ। अभी मैंने कुरान की सूरह बकरा की आयत नंबर 80 पढ़ू, मुझे इतना ही कुरान आता है, या छोटी मोटी चंद सूरतें और उनकी तफसीर आती होगी बस, ठीक है, वो भी हल्की फुल्की जैसे कहेंगे, इन डेप्थ नहीं, ठीक है। तो मुझे अभी वो उस पे ही ग्रिप नहीं है, मैंने अभी कुरान पढ़ना 3-4 साल पहले शुरू किया है। अब मैं उन बुक्स की तरफ कैसे जाऊं कि जिस बुक में इतनी झूठी बातें बड़े बड़े उलमा साबित कर चुके हैं, ठीक है। तो मुझे होगा कि यार मैं पढ़ूंगी वो बुक भी, क्योंकि जाहिर है मेरा माइंड खुलना चाहिए, आगे से कोई सवाल करेगा मेरे पास जवाब भी होने चाहिए, मुझे अपने आप को कन्विंस करने के लिए सबसे पहले होना चाहिए। लेकिन ये तो पढ़ लूं ना। अब बात वही, अगर मैंने टीन एज से अपने शुरू की होती, अभी पता नहीं मैं कहाँ पहुंची हुई होती, मैं इस पोजीशन में शायद आ भी चुकी होती कि यार चलो अब बाइबल भी ओपन कर लेते हैं। लेकिन मैं उस पोजीशन में नहीं खड़ी ना, मैं तो बिल्कुल अभी नई नई हूँ समझे इन सब चीजों में ना। तो मेरे ऊपर बनता नहीं ना कि यार अभी तो कुरान पे ग्रिप आई नहीं है, ठीक है, और उसके बाद अब मैं कहूँ कि नहीं मैं बाइबल भी, मैं इतनी सारी चीजें कैसे इन 24 घंटे में मैनेज करूँ ना। तो मुझे होता है कि भाई फिलहाल मैं ये पढ़ती हूँ, फिर इंशाल्लाह आगे वो भी पढ़ेंगे, देखेंगे उसको भी, ताकि और अच्छे से मैं साबित कर सकूं लोगों को कि देखो यार कितना ब्लैक एंड व्हाइट की तरह इस्लाम इतना क्लियर है कि कोई इसमें ग्रे पोर्शन ही नहीं है कि आप बोलो कि यार पता नहीं इस्लाम सही है कि नहीं है। लेकिन बात यह कि लेट हो गई हो ना लुबना बाजी, तो मैं अभी कैसे वो भी पढूं वो भी पढूं, सब कुछ नहीं पढ़ सकती ना। ये मसला मुझे ये लगता है, जो आपके सवाल का जवाब था ना कि जी, सबसे पहले कुरान को समझने के लिए हमको अरबी, सबसे पहले अरबी को में उबूर हासिल होना चाहिए, तो हमारी समझ उस हद तक पहुंच सकती। फिर दूसरी बात, जब आपको उबूर आने के बाद आप दूसरे बुक्स पढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद आप जब कभी भी आप जा रहे हैं तो एक प्लेटफॉर्म पे आ रहे हैं तो कॉमन टर्म्स पे बात करेंगे ना। आपकी बुक, हमारी बुक, और जो भी जितने भी मजहब के आपके, उनके पास ये सब कॉमन टर्म्स पे पहले बात करो। तुम्हारा मजहब क्या बोलता है, हमारा मजहब क्या बोलता है, हमारा मजहब क्या बोलता है। अगर तीनों का मजहब कुछ चीज पे, कि उनका मैं मजहब भी बुरा कि अल्लाह को एक मानो, उनकी इबादत करो, सब करो, तो फिर यहाँ पर हमारा डिस्कस करने का कोई वो नहीं रहता ना। तो फिर इस तरह आगे बढ़ते चले जाएंगे, जैसे कि डॉक्टर जाकिर नाइक बोलते हैं ना, वो कुल जाल हक सूरे इसरा की आयत को अक्सर वो कोट करते कि कॉमन टर्म्स आपके जो है उस पे पहले बात करो, उस पे अगर वो मुतमईन हुए तो फिर आप आगे पढ़ने के लिए कुरान पेश करिए, तोहफे तोहफतन पेश करिए, फिर आप अहादीस पे जाइए, बहरहाल जो भी आप वो इल्म। तो हमको पहले इल्म हासिल अच्छी तरीके से उबूर हासिल होने के बाद का स्टेज है, अभी हम खुद कच्चे पक्के चावल है, तो हम ये चीज पे नहीं कर पाएंगे। ये चीज फहमीदा बाजी मुझे वो करीम लगती जो है कि करीम जो जैसे बात क्वेश्चन था ना उनका, वो क्वेश्चन हम मिस कर गए हैं। क्वेश्चन वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। यही सारी बातें जो अभी बोली हैं आपने, वो क्या दूसरे मजाहिब के से रिलेटेड लोग ये नहीं कहेंगे कि पहले आप हमारी ये किताब पढ़ लो? मतलब कि सवाल ये है कि सवाल उनका ये था कि क्या हम भी तो हठ धर्मी पे नहीं है? सवाल हम्म, ये था। इस सवाल के ऊपर हमें, मेरा ख्याल है, खामोशी से गौर करना चाहिए सिर्फ, वरना हम ये चीजें तो फर्दर आगे उनको चलती उनको हम जाएंगी इसलिए भाई, अपने हम अपने। आपकी किताब पे इसलिए गौर नहीं देखिए करें कि लुबना, हमें ये बात कैसे पता लगेगी कि हम हर धर्मी जब पर आप हैं कि गौर नहीं? करेंगे ना हर इंशाल्लाह, धर्मी तो ये की बात भी कुछ, पता लगेगी, जो हक है ना वो हक है, और वो वाकई हक होकर सामने आएगा अगर हम इस नहीं पर तो गौर हक के लिए तो करेंगे। हम ये दलील नहीं कह चाहिए रहे कि होती है कुरान ना। हक नहीं है,
हम ये नहीं कह रहे कि दीन एक इस्लाम मिनट, हक लुबना नहीं बाजी को है। बात तो कंप्लीट करने थे, लुबना बाजी को बात कंप्लीट करने थे। जी लुबना बाजी बोल। मैं ये बात कह रही हूँ ना कि हम अगर इस सवाल के ऊपर खामोशी से गौर करेंगे तो जो हक है वो तो रोजे रोशन की तरह वाजे है। फर्क सिर्फ इतना पड़ेगा कि हमारे अंदर बहुत स्ट्रांगली एक कन्विक्शन आएगी और हमें पता लगेगा कि ये क्या हट धर्मी है या ये वाकई हक के ऊपर जमना है। सिर्फ इस क्वेश्चन के ऊपर मैं ये कह रही हूँ कि खामोशी से हम गौर करें और काफी देर तक गौर करें और काफी अरसे तक गौर करें। बहुत सी जगहों पर हमें लगेगा कि हम बगैर उसके दलील के गलत चीज पर डटे हुए हैं। आखिर हठधर्मी चीज क्या होती है? मतलब बहुत से लोग ईमान पर होते हुए अपनी बातों पर हठधर्मी के साथ अना की वजह से डटे हुए होते हैं और वो समझ नहीं आ रही होती कि ये इतनी अना उनके अंदर कैसे आ गई है, इतना बातिल को उन्होंने कैसे सच मान लिया। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो क्वेश्चन उन्होंने किया है ना वो बहुत प्यारा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए कि ये यहाँ डिजर्व आपके करता है सवाल कि का इसके ऊपर गौर किया जाए, बोला ना जाए, गौर किया हठधर्मी जाए बस। हठधर्मी ये होती है कि जब दलील आपके सामने आ जाए ना पूरी वजाहत के साथ, तो आप उसके बावजूद भी उसको सिर्फ अपनी पसंद ना होने की वजह से, अपनी मर्जी ना होने की वजह से, या ये कि हमने कोई बात कह दी है और हमारी बात ऊंची रहे इसकी वजह से ना माने। तो अब हठधर्मी का मामला यही है कि जब हमारे पास इल्म आएगा और जैसा कि आप कह रही हैं कि उसके ऊपर गौर फिक्र करें, तो कुरान तो बार बार इसी बात की तरफ लेके आता है लोगों को कि क्या तुम अकल नहीं रखते, क्या तुमने गौर फिक्र नहीं किया, क्या तुम तदब्बर नहीं कर सकते, सोचो समझो। बार बार कुरान की दावत ही यही है। तो वो सिर्फ हमसे और मुसलमानों से नहीं है, तमाम इंसानों से। तो जो भी इंसान, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो गैर मुस्लिम हो, कलमा गो हो गैर कलमा गो हो, जो कुरान की दावत पर बिल्कुल अनबायस्ड होके और गौर फिक्र करता है ना, तो वो खुद बखुद कुरान उसके अंदर रोशनी भर देता है। मुना बाजी वही आखिर कह कुरान रही से हैं कि खुद कोई जवाब नॉन मिल जाता, मुस्लिम। कुरान से खुद जवाब मिल जाता। लुबना जो जब सवाल कर रहे हैं वो कुरान के, फहमीदा अगर बाजी, हमारा इल्म कुरान पे तो हम पढ़ रहे हैं ना, वो तो नहीं ना, देखिए ना फहमीदा बाजी, जो नॉन है मुस्लिम्स ना, की वो बात कर नहीं रही हैं। फरहीन, हाँ नॉन मुस्लिम की बात कर रही हूँ। अगर नॉन हमें मुस्लिम कह हम रहे हैं ना। कुरान को इतना अच्छा से पढ़ेंगे तो हम वो कुरान से खुद दलाइल पेश करेंगे, हम नॉन मुस्लिम को ये लेके जाके बताएंगे तो उनको कायल करेंगे, उनको बताएंगे कि ये चीज है हमारी किताब से, देखो ये आपको, आप समझे, पढ़े, जी तदब्बर फहमीदा करे बाजी, और फिक्र करे। देखिए एक मुझे मिनट एक बात को सुने कि अभी हमने जो बात की कि कुरान हमें बार बार कह रहा है कि आप गौर फिक्र करें, आप अकल से काम लें। क्या एज अ मुस्लिम हम लोगों के सामने ये प्रेजेंटेशन दे रहे हैं कि हम अकल से काम लेते हैं? अकल से तो सारे वो लोग काम ले रहे हैं जिनके पास कुरान नहीं है। तो हम किस तरह कुरान की तरफ उनको ला सकते हैं जब कि हम खुद कुरान के अगेंस्ट हैं? तो हमारे पास तो लॉजिक ही नहीं बन रही कि कुरान को पढ़ो, कि आप कह रहे हो कि अकल से काम लो, अकल से खुद काम लेते नहीं। तो इस चीज को नहीं, अल्लाह थोड़ा न सा करे हमें अल्लाह कि की नहीं लेते यार। नाफरमानी और रसूल की नाफरमानी ले कर तो रहे रहे हैं, अगर हैं अकल लुबना से बाजी, काम अब नहीं तो कर अकल रहे से तो काम लेने की कोशिश कर, पहले नहीं करते थे, अब तो फिर कोशिश कर रहे हैं, हम सभी कर कर रहे रहे हैं हैं ना, अकल से हाँ काम अभी। हम कहेंगे ना कि देखिए हम अभी कर रहे हैं, यहाँ अभी भी हम लुबना नहीं कर रहे उस तरह। जो बात कर रहे हैं, बात अच्छा, अक्सरियत की ना लें। आप जो बात कर रहे हैं वो अक्सरियत की ना लें, आप अकलियत की ले, ईमान की बात लें पहले। जब बात ईमान की आ गई है, किसी ने आपको दिया कि आप हमारी बुक पढ़ें, तो कब पढ़ेंगे आप वो बुक? जब आप आपकी अपनी बुक पढ़े हुए रहेंगे तभी तो आप ईमान वाले कहलाएंगे। बिल्कुल जब आपने हाँ। ईमान लाया, अब आपकी किताब पर आपको उबूर है, तो जो भी दे आप ले पढ़े उसको। लेकिन और उस एक पर चीज जब और आप अभी खुद लिखना। पर पक्के हैं तो वो किताब का असर आप पर नहीं होगा। लेकिन आपने अपनी किताब ही नहीं पढ़ी, आपका ईमान ही मुकम्मल नहीं, आप खाली जो है खानदानी मुसलमान, पैदाइशी मुसलमान है। अब आपके दोस्त ने आपको कहा कि आप मेरी बाइबल पढ़े, तो आप उसकी बाइबल पहले पढ़ लें, बाद में आप कुरान की तरफ जाएं, तो आप तो मशकूक ही हो जाएंगे। तो पहले हमको मोमिन मुसलमान जो रहता है, अकलियत की बात करें। आप जो अक्सरियत की बात करें कि अब हम कहाँ के है, तो ये अक्सरियत की बात ना करें, अकलियत की बात करें, जो तो उसकी मोमिन है इल्म की वो कमी बात है, करें जो आप। भी बोल रहे हैं, सॉरी तो मैं डिस्टर्ब कर हमारी रही हूँ। गलती है इसमें, हमको पहले अपनी इस्लाह करना है, या हमें लोगों की इस्लाह, लोगों की भलाई देखना है? उनके पास कुछ भी अखलाक होंगे, लेकिन हमको पहले अपना ईमान पक्का करना है। हमको जो मुसलमान है, जो खुद पैदाइशी मुसलमान है, उनको बाशऊर मुसलमान बनाना है। वो कैसा होंगे? गौर फिक्र से ही होंगे। तो हर एक की जिम्मेदारी है कि वो खुद पहले मोमिन बने, तब जाके वो उनकी किताब पढ़े, उनसे जो है बात करे, अजीज, उनको दलाल दे। हाँ, अजीज हम बाजी ही नहीं बिल्कुल है तो सही कह कैसा रही है। करेंगे?
अजीज बाजी कह रही है कि नहीं इसको मत देखें परवीन, आप एज अ जब होल। तक कुरान का इतना अच्छा सा इल्म आप हासिल नहीं करें, हम तो अभी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, आप इतना ग्रिप ले ले कुरान से, आप मुतमईन हो गए, आप पक्के हो गए, जम गए, और आपको हर चीज को बोल सकते, बता सकते। आप जब जाके दूसरी बुक्स पढ़ेंगे तो आप दूसरे से बात करेंगे, अपन बाशऊर मुसलमान होंगे, फिर उसके बाद शऊरी ईमान आने के बाद आप दूसरे से जब बात करेंगे तो उनको दावत का काम करेंगे, उनको बताएंगे, फिर उसके साथ साथ हमारे अखलाक भी बेहतर से बेहतर तरीके के होनी चाहिए। तो जब हम जाके उस मैदान में उतरेंगे, अभी तो हम इतने से थोड़ा सा इल्म लेके तो फिर हम कंफ्यूज होंगे ना। अभी हम ये पढ़ते पढ़ते सूरह बकरा पढ़ते पढ़ते अगर हम उनकी बुक पढ़ेंगे तो लाजमी बात है मशकूक ही होंगे। अब हमारा थोड़ा डर रहेगा कि हम गुमराह होंगे। अब कुछ चीज देखते, अरे हाँ, अब अपन दो चार स्कॉलर्स में अगर सुनेंगे तो कुछ अपन पढ़े हुए हैं, और फिर कुछ अरे ये बात इनकी भी सही हो है, अरे इन्हों भी ये सही, ये हो रहा नहीं हो रहा। तो अभी हम इतने उस मुकाम तक नहीं पहुंचे। पहले हम उस मुकाम तक पहुंच जाए, हमारा ईमान इतना मजबूत हो जाए, और इतना अच्छे से हम कुरान के ऊपर तदब्बर करें, गौर फिक्र करें, हम इल्म बहुत अच्छे से हासिल करें, फिर वो मैदान में उतरे। सही है जी जी। शीरीन क्या कह रही? अच्छा, जो मैंने सवाल किया था उसका मुझे जो थोड़ा बहुत जो है वो आंसर अभी मेरे माइंड में आया है, वो बेसिकली मैं ये सोच रही थी कि अगर फॉर एग्जाम्पल कोई मुझसे आगे पूछता है, या मैं खुद अपने आप से पूछती हूँ कि यार मैं मुसलमान क्यों हूँ, मैं कुरान को क्यों फॉलो कर रही हूँ, मैं आप सल्लम को क्यों जो है वो फॉलो कर रही हूँ, तो मुझे लगता है कि इसका एक तो जवाब ये हो सकता है कि कुरान पाक जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरा है, जो दुनिया के सबसे सच्चे इंसान थे। कोई भी शख्स हो, कोई नॉन मुस्लिम हो या कोई भी हो, अगर कोई पढ़ेगा उनके बारे में तो उसको जो है वो 100% श्योरिटी होगी कि नहीं, आप सल्लम से ज्यादा बेहतरीन इंसान कोई हो नहीं सकता। तो एक शख्स जो कि सबसे ज्यादा सच्चा था, वो कभी जो है वो झूठा जो है वो मजहब को कैसे ला सकता। अगर कोई क्वेश्चन करे कि नहीं भाई ये गलत है वो गलत है, तो हम ये कहेंगे कि आपने आप सल्लम को पढ़ा नहीं, आपने आप सल्लम को जाना नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद ये कि जब जिसके ऊपर उतरा है वो सच्चा है, और देन उसके बाद हम कुरान की बात करें और हम जो है वो बाकी तमाम किताबों से कंपेयर करें, तो ये बात जो है वो सब लोग अब तक जान चुके हैं कि कुरान वो वाहिद किताब है जो 1400 साल में अभी तक चेंज नहीं हुई है। बाकी जितनी भी जो बुक्स हैं, बाइबल है या दूसरी बुक्स हैं, उन सब में जो है वो काफी सारे चेंजेस आ चुके हैं, काफी सारे वर्जन आ चुके हैं। तो पहली चीज तो हम ये कि इस चीज के इस बेस के ऊपर बाकी तमाम बुक्स को हम डिस्कार्ड कर सकते हैं कि भाई उन बुक्स के से ज्यादा रिलायबल कुरान पाक है, ठीक है। फिर उसके बाद ये कि कुरान पाक पढ़ना, उसके बाद दूसरे किताबों को भी पढ़ना। तो मैं ये समझती हूँ कि पहले जैसे अभी जो डिस्कशन हो रही है कि पहले हमें अपना ईमान बहुत पुख्ता करने की जरूरत है। जैसे मैं अगर फॉर एग्जांपल अपनी मैं बात करूं, मैं आज से कोई 10-12 साल पहले जब मैं बहुत टीनेजर थी, तब मेरा जो जब एथियस्ट लोगों के साथ जो है वो बातचीत स्टार्ट हुई थी, तब मेरे दिमाग में बहुत से सवालात आने लग गए थे कि यार ये कुरान में ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है। क्योंकि कुरान पाक को तब जो है वो सिर्फ वो एक अंधी तकलीद के तौर पे हम लोग मैं मानती थी कि भाई मेरे माँ बाप जो है वो मुसलमान थे तो इसलिए मैं भी मुसलमान हूँ। लेकिन फिर जब खुद से कुरान पढ़ना शुरू किया, और दूसरा ये कि जो मुझे लगता है बहुत जरूरी होता है वो होती है दुआ। क्योंकि मैंने बहुत सारे नॉन मुस्लिम से भी सुना है कि जब वो बहुत सारे मजाहिब का कंपैरिजन कर रहे होते हैं, तो वो फिर जो है वो जब उनको कुछ समझ नहीं आता, तो वो बहुत सारे मैंने लोगों से सुना है कि वो ये बोलते हैं कि अगर आप सच हो तो आप जो है ना मुझे कोई निशानी दो। और अल्लाह ताला जो है वो उनके लिए उनको निशानी देते भी हैं। तो हमें जो है वो अपने ईमान की पुख्तगी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम जो है वो दुआ करते रहें, क्योंकि वो आप सिस्टम ने भी हमें दुआ सिखाई है ना कि या मुकल्लिबल कुलूबी सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, कि आप सिस्टम ने फरमाया था कि जो दिल है वो अल्लाह ताला की दो उंगलियों के बीच में, वो जिसका चाहे वो फेर दे। तो ये चीज बहुत जरूरी है। तो उसके बाद अगर हम जो है वो अपना ईमान, हमें लगता है कि यार हमारा ईमान बहुत पुख्ता है, उसके बाद हम जितना मेरे ख्याल है दूसरे मज़ाहिब को पढ़ सकें फॉर द सेक ऑफ नॉलेज, तो मेरे ख्याल है वो भी पढ़ना चाहिए। इसमें सीरी एक चीज और जो मुझे लगती है ना, जब मैं जाकिर नाइक को सुनती हूँ ना, उनसे ऐसे ऐसे सवाल यहूदी ईसाई हिंदू पता नहीं क्या क्या बिल्कुल। पूछते हैं, लॉजिक पर बेस जिसे कहते हैं ना, तो मैं लॉजिक सीखती हूँ उनसे। लेकिन येट अगेन मैं यही सोचती हूँ कि यार अब मैं ये भी कैसे ऐड करूँ अपनी लाइफ में कि मैं जाकिर नाइक को भी सुनना शुरू कर दूं। बात वही है ना कि जिस तरह दीन को पढ़ने का हक है ना, मैं क्लियरली कह रही हूँ मैं उस तरह नहीं पढ़ रही, और मुझे समझ नहीं आता अल्लाह ताला में क्या, मैं इसी तरह झुकी रहती हूँ अल्लाह ताला के सामने कि अल्लाह ताला मैं वो कर ही नहीं पा रही, मुझे समझ नहीं आता मैं कैसे करूँ, आप बस मुझे माफ करिएगा अल्लाह ताला। लेकिन
لیکن میں بالکل بھی حق ادا نہیں کر رہی، اور مجھے لگتا بھی نہیں، پتہ نہیں میں آگے کبھی کر پاؤں کہ نہیں، کیونکہ ابھی آلریڈی 40 ہو گئی ہوں، ابھی اتنی باتیں بھولتی ہوں، سمجھ نہیں آتی، تو وہی لگتا ہے کہ پہلے شروع ہو جاتا تو ابھی تک شاید کہیں اور پہنچ جاتی. تو میں یہ نہیں کہہ رہی علماء جی جو ہمارا طریقہ ہے صحیح ہے، ہم بالکل رائٹ ٹریک پہ جا رہے ہیں، یوں ہی پڑھنا چاہیے، جیسے جیسے ٹائم کے ساتھ سمجھ آتا ہے کہ نہیں یار یہ نہیں یہ پڑھے، اس کو پرائیورٹی دے، تو ہم تو بس ایک ٹوٹی پھوٹی ٹرائل اینڈ ایرر جسے نہیں کہتے، اس سے کوشش کر رہے ہیں کہ اچھا جو جب بیسٹ سمجھ آئے کر لیں گے. لیکن بات یہ کہ ہم سب کو یہ ایک افسوس، مطلب جو ہم میں سے ابھی ریسنٹلی دین کی طرف آئے ہیں، ایک وہ تو ہے نا کہ اگر ہم نے پہلے سے شروع کیا ہوتا نا تو پھر یہ ابھی کافی چیزیں جو مجھے اب میں اگلی جنریشن کو دیکھتی ہوں ہمارے بچوں والی، کہ یار ان لوگ کو دیکھو چیتے بنے بیٹھے ابھی سے، یہ عربی وغیرہ اتنی ماشاءاللہ 12 13 سال کے، اور کیا کیا یہ لوگ سیکھنا شروع ہو گئے ہیں، ان کے ماں باپ کو کتنا شعور ہے، ان کو ڈے ٹو ڈے اتنی سنتوں کا پتہ ہے. تو یہ لوگ پتہ نہیں کدھر پہنچنے والے ہیں. تو مجھے لگتا ہے وہ جو ہم آئیڈیل وے آف اسٹڈینگ اسلام سوچتے ہیں نا، وہ انشاءاللہ ہماری اگلی جنریشن وہ کر جائے گی. لیکن ہمارے لیے مجھے لگتا ہے مطلب ہونا چاہیے لیکن پاسبل ہو نہیں پا رہا، مطلب ہماری سستی کہہ لیں، ہمارا بہت زیادہ سونا کہہ لیں، یا ہمارا فیس بک پہ اسکرولنگ کرنا، یا جو کچھ ایج بھی ایج غلطیاں ہیں. ایج فیکٹر بھی، ایج فیکٹر بھی آ جاتا ہے فرین، ایج اپنا ایج فیکٹر فیکٹر. تو ہاں ایج کافی فیکٹر چیزیں. میں وہ سارے ہاں چیز آ دیکھیے جاتے ہیں. فرین، اس کے اندر ایک مین جواب سوال یہ ہے، سب سے پہلے آپ جو بولے ابھی جو سسٹر جو ڈسکس کیے وہاں ہوں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات اسٹارٹ کی، ہوں لیکن پہلے میں یہ کہوں گی کہ آپ اللہ کی پہچان لے، پہلے میں مسلمان کیوں ہوں، تو وہاں آپ کو اللہ جو رب ہے اس کی جو چیزیں ہیں، تو اس کی جو اللہ تعالیٰ کی الوہیت ربوبیت اسماء و صفات جو ہیں، آپ اس کو اچھی اسٹڈی کریں، تب آپ کو سوال کا جواب ملے گا میں مسلمان کیوں ہوں. اس کے بعد آئے رسالت پر، اس کے بعد جائیں آخرت پر. اور پھر ابھی آپ نے یہ بات کیا کہ ہماری اتنی عمر ہو گئی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رسالت کتنے ایئرس میں ملی، کتنی عمر تھی، اور آپ پر جو ایمان لائے تھے صحابہ تقریباً کوئی 80 ایئرس کے صحابہ تھے، کوئی 70 ایئرس کے صحابہ تھے، تو انہوں نے کیا کام نہیں کیا اتنی عمر میں. ہم مت سمجھتے کہ اب کیا کریں. اللہ تعالیٰ کے جب آپ قرآن پڑھیں گے نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ بھی بتائیں گے. آپ کے لیے معنی کوانٹٹی کی نہیں ہے نا، آپ کی کوالٹی رہتی ہے. آپ اتنی عمر میں بھی بہت کچھ کر سکتی ہیں جو ہوں اللہ نے آپ کو سلا دی، جو گزر گیا گزر گیا. اب آپ پچھتانے کی بات نہیں ہے، لیکن اب کرو تو آگے ہوں وہ کام کر سکتے ہیں آپ. صحیح بات تو ہے. ہم کو جو عمر اللہ نے دیا، اللہ نے اب ہدایت دی، وہ بھی ہوں اللہ کی طرف سے ہے ہمارے لیے. تو ہوں اب ہم وہ کریں. اب بچوں کو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بچوں کو بچپن سے وہ شعور دلا دیں. اب ہوں بچے اسکول سے سوال کر رہے ہیں آ کے، تو اب ہمارا قصور ہے کہ ہم اپنے دین سے واقف نہیں کروائے ہوں بچوں کو. تو اگر دین سے وہ واقف نہیں ہے تو لازمی بات ہے وہ انہی کی طرف داری کریں گے، انہی ہوں کو فالو کرنا چاہیں گے، اور ہمارے خلاف ہوں گے، ہمارے عمل کے خلاف ہو. آپ کیا کر رہی ہیں، ہمارے تو دوست ایسا کرتے، وہ اچھا دکھیں گا کیونکہ ہم نے ان کو اندھیرے میں رکھا. تو ہم پہلے آئے اور بجائے اصلاح سے اپنے گھر سے شروع کریں، اپنے بچوں کو پہلے شروع کریں، تو یہ کنسپٹ ہو سکتا. اور اللہ کی پہچان نہ، یہی ہمارے سارے سوالات کی جواب مل جاتا. تو ہوں قرآن میں جیسا جیسا پڑھتے جائیں گے انشاءاللہ وہ چیز ہم کو ملتے چلے جاتی. پہلے قرآن کو سمجھنا ہے اور پھر اس کے ذریعے ہم کو عمل کرنا ہے، جیسا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا. جیسے صحیح ہم کہہ وہ رہی ہیں آپ، چھوڑ جیسے دیں. بہت سارے صحابہ تھے نا کہ جن کو بہت ہاں لیٹ لیٹ پتا چلا، پھر مطلب ہاں صحیح، ایمان لائے جو نہیں، تھی اور لیٹ دوسرا وہ بھی ہوتا ہے نا، قرآن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھے قرآن کیا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سراپا دیکھو آپ وہ معلوم ہو جائیں گا، بلکہ یہ جواب دیے تھے نا. تو آپ عملی طور پہ آپ جب کریں گے قرآن کو، علم حاصل، علم عمل دونوں لازم و ملزوم ہے. اگر علم ہے عمل نہیں ہے تو بھی بیکار ہے، عمل ہے علم نہیں ہے تو بھی بیکار. تو دونوں ہے اور دونوں کو ساتھ لے کے چلنا. آپ جتنا علم ہے اس کو پہلے عمل میں لائے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم جو بھی جتنے بھی تھے، جتنا علم آتا تھا وہ عمل کرتے تھے، صحیح بات ہے. جی اور جتنا ان کو کسی نے معلوم کوئی تھا. ہم پوائنٹ؟ عمل کم کرتے ہیں، زیادہ ہم علم زیادہ ہے ہمارے پاس، مگر ہمارے پاس وقت پہ عمل بالکل نہیں ہے. عمل اگر ہے بھی تو اپنی مطلب کا عمل کرتے، اور پھر لوگوں کے ڈر سے، معاشرے کے ڈر سے، بچوں کے ڈر سے، میاں کے ڈر سے، بہرحال یہ سارے چیزوں سے ہم بہت کچھ دبے ہوئے ہیں. جی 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 جی، اور کسی نے کوئی پوائنٹ یہاں پہ دینا ہے؟ اینی تھنگ جو ابھی تک ڈسکس نہ ہوئی ہو؟ چلیے ٹھیک ہے پھر جزاک اللہ خیرہ. پھر انشاءاللہ ہم لوگ کل ملتے ہیں، ٹھیک ہے. کوئی اور بات ہو یا کوئی نیا پوائنٹ کسی کے ذہن میں آئے تو پھر وہ کل کنٹینیو کر لیں گے. تھینک یو سو مچ ایوری بڈی، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.